السلام عليكم. مدینہ میں یہ ہوتی ہے یہاں پر یہ نہیں ہوتے، مدینہ میں یہ ہوتی ہے یہاں پر یہ نہیں ہوتی ہے، دیوانہ ورد بھی شاب نہیں زیدے نہیں زیدے، دیوانہ ورد بھی شاب نہیں زیدے نہیں زیدے، مدینہ میں یہ ہوتی ہے مدینے میں یہ ہوتی ہے، کلولم کا سفر ان کے مدینہ میں گجتا ہے، کلولم کا سفر ان کے مدینہ میں گجتا ہے، نبی کی یاد فضل کیا اقبال کی نہیں سنتے، نبی کی یاد فضل کیا اقبال کی نہیں سنتے، مدینے میں یہ ہوتی ہے یہاں پر یہ نہیں ہوتے، مدینہ میں یہ ہوتی ہے یہاں پر یہ نہیں ہوتے، یہ جن کے بعد کجتا ہے انہی کے ان کجتے ہیں، یہ جن کے بعد کجتے ہیں انہی کے ان کجتے ہیں، کسی سے دل چھٹ کے بھی نہیں سہتے نہیں سہتے، سیزے کولے چھٹ کے بھی نہیں سہتے نہیں سہتے، مدینہ میں یہ ہوتی ہے یہاں پر یہ نہیں ہوتے، مدینہ میں یہ ہوتی ہے یہاں پر یہ نہیں ہوتے، مدینہ میں یہ ہوتی ہے یہاں پر یہ نہیں ہوتے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.